बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हंगू हेडलाइन के प्रोग्राम टाकरा में आज हमारी मेहमान शख्सियत हैं शफातुल्लाह खान वज़ीर साहब। ये गवर्नमेंट ट्रेनिंग एंड वोकेशनल सेंटर फॉर बॉयज़ हंगू के प्रिंसिपल हैं और पिछले 4 साल से यहाँ पर इस स्टेटस पर काम कर रहे हैं। ये जो वोकेशनल सेंटर हंगू है ये 1992 में कायम हुआ था। आज हम इनसे पूछेंगे कि ये अदारा जो है ये समाजी तरक्की के हवाले से और नौजवान नस्ल को हुनरमंद बनाने के हवाले से किस तरह काम कर रहा है और इसके अहदाफ क्या हैं, कि कौन सा मेकनिज़म है जिसको सामने रख कर नौजवान जो है वो यहाँ पर एडमिशन लेते हैं और यहाँ पर तालीम मुकम्मल करने के बाद फिर अमली ज़िंदगी में नौजवानों की ज़िंदगी में क्या आसानियाँ पैदा होती हैं। इन तमाम चीज़ों को आज हम डिस्कस करेंगे। शफातुल्लाह खान वज़ीर साहब, हम अपने प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पहले आप ये बताएँ कि ये जो वोकेशनल सेंटर और ये जो हमारा वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर है और यहाँ पर किस तरह की सहूलियात जो हैं वो नौजवानों को दस्तयाब है। सबसे पहले तो मैं आप लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने हमारे इदारे की तरफ देखा है और हमारे इदारे को आपने अवाम में उजागर करने के लिए हमें मौका दिया है। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ। ये इदारा 1992 में बना था। इस इदारे में बहुत से ट्रेड है, 7 ट्रेड है हमारे पास, लेकिन स्टाफ की कमी की वजह से हमारे पास अभी फैक्शनेबल जो है वो 4 ट्रेड है। उसमें इलेक्ट्रिकल है, उसमें फ्रीजर कंडीशन है, उसमें ऑटो मैकेनिक है, उसमें ऑटो मोटरसाइकिल मैकेनिक है, कंप्यूटर है, मोबाइल रिपेयरिंग ट्रेड है। ये मुख्तलिफ ट्रेड हम यहाँ पर चला रहे हैं ना। प्रिंसिपल साहब, ये आप कह रहे हैं कि आज से 30 साल पहले ये अदारा जो है ये कायम हुआ था। बिल्कुल। ये बताएं कि हमारे मुआशरे को ऐसे अदारों की ज़रूरत क्यों है। ज़बरदस्त है ये हमारा जो इदारा है। ये बेसिकली मैं तो आसान लफ्ज़ों में आपको बताऊंगा कि ये रोज़गार का ख़जाना है। जो भी काम घर में होता है ना, ये सारे काम और इदारा पाकिस्तान में है नहीं। गवर्नमेंट का इदारा यही वोकेशनल का इदारा है, सारे पाकिस्तान में फैला हुआ है। घर में जितने भी काम है अलिफ से लेकर ये तक सारे काम वोकेशनल में होते हैं। हम खुद अपने काम घरों में करते हैं। तो ये तो रोज़गार के लिहाज से ये तो मैं कहता हूँ कि ये रोज़गार की माँ है ये कॉलेज। अच्छा प्रिंसिपल साहब, आप मुझे ये बताएं कि इस वक्त जो है इस अदारे में हुनरमंदी के हवाले से नौजवानों को कौन कौन सी ट्रेनिंग्स जो है वो दी जा रही है। यहाँ पर अभी जो प्रेजेंट मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें मेरे पास 3 ट्रेड मैं चला रहा हूँ। 3 इंस्ट्रक्टर मेरे पास है। इलेक्ट्रिकल में 2 इंस्ट्रक्टर है और मैं अभी कोशिश कर रहा हूँ नेक्स्ट सेशन में कि 4 ट्रेड शुरू हो जाए। सोलर का ट्रेड भी रेगुलर साइड पर शुरू करूँ। लेकिन अभी जो मेरे पास एडमिशन हुआ है वो ऑटो मैकेनिक में हुआ है और दूसरा फ्रीजर कंडीशन जो हम अभी HPC उसको कहते हैं, इसमें किया हुआ है और थर्ड जो है वो इलेक्ट्रिकल का है। बाकी हम प्रोजेक्ट वो जो मैं बाद में बताऊंगा, जो प्रोजेक्ट हमारे पास होते हैं वो सेकंड टाइम क्लासेस में आपको बता दूंगा। अच्छा प्रिंसिपल साहब, ये यहाँ पर शिफ्टिंग, बाकी बहुत से तलीमी इदारे ऐसे हैं जहाँ पर हुनरमंदी की तालीम तो नहीं दी जाती, लेकिन उनके 2 सेशन होते हैं, 3 सेशन होते हैं। आपके यहाँ पर कितने सेशन चलते हैं और इस वक्त आलमोस्ट यहाँ पर टोटल तुलबा की तादाद कितनी है जो यहाँ पर मुख्तलिफ़ कैटेगरी में जो है ना वो स्किल जो है ना प्रोफेशनल यहाँ पे ट्रेनिंग हासिल कर रहे हैं और यहाँ पे तालीम हासिल कर रहे हैं। बिल्कुल, पाकिस्तान में टेक्निकल इदारे बहुत से ज़्यादा इदारे हैं, लेकिन वोकेशनल जैसे इदारा पाकिस्तान में और कोई नहीं है। प्राइवेट है लेकिन गवर्नमेंट जो है वो वोकेशनल है। वोकेशनल में हम जो TTB हमारा बोर्ड है उसके अंडर जो कोर्स होते हैं वो तकरीबन 2 दर्जन से भी ज़्यादा है। लेकिन अभी ये हुकूमत ने ये किया है कि जिस इलाके में कौन से ट्रेड लोगों को पसंद है, मिसाल पेशावर में 1 ट्रेड 2-3 ट्रेड पसंद हो गए, बनू में ओवर, डी खान में ओवर, मलाकंड, हज़ारा, तो इसी तरह मुख्तलिफ़ ट्रेडों में मुख्तलिफ़ ट्रेड होते हैं मुख्तलिफ़ इलाकों में। तो उससे सब लोग ज़बरदस्त फ़ायदा उठाते हैं। मैं ख़ुद इसी इदारे का पैदावार हूँ। 1982-83 में मैंने इसी महकमे में ट्रेनिंग किया है, गुलबहार TVC पेशावर में। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं 18 ग्रेड पर यहाँ पर प्रिंसिपल हूँ। तो इससे और कामयाबी तो मैं आपको बता नहीं सकता। वज़ीर साहब, आपकी बात बिल्कुल सही है। यानी आजकल बच्चों के जहन में वालिदैन ने और हमारे मुआशरे ने मादा परस्ती का इस हद तक रुझान डाल दिया है
کہ ہم کہتے ہیں کہ ہم سالوں میں نہیں، مہینوں میں نہیں، ہم دنوں میں کروڑپتی بن جائیں، اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پروفیشن جو ہے یہ خاص طور پہ جو ٹیکنیکل پروفیشنز ہیں یہ صرف انسان کا پیٹ پالتے ہیں، باقی وہ خواہشات پوری نہیں ہوتی. تو یہ نوجوان نسل کے اندر جو یہ چیز ہے، کیا یہ رکاوٹ نہیں بن رہی کہ وہ ووکیشنل کالج کی طرف ان کا جانا کم ہو گیا؟ نہیں سر، یہ تو ہو نہیں سکتا. بچہ پہلا دن پیدا ہو جاتا ہے وہ کس حالت میں ہوتا ہے، 15 سال کے بعد وہ کیا ہوتا ہے، پھر 10 سال کے بعد کیا ہوتا ہے. ہر سیشن کے لیے 5 سال رکھے گئے ہیں. ایک بچہ پیدا ہو جاتا ہے 5 سال کے بعد اسکول چلا جاتا ہے، 5 سال کے بعد وہ 5ویں پاس کر جاتا ہے، 5 سال کے بعد اس کو باڈی میں جسم میں کوئی طاقت آ جاتی ہے. تو یہ تو ہو نہیں سکتا کہ دنوں میں کام ہو جائے. ہاں ٹیکنیکل کام ایسا ہے کہ وہ ہر دن ہم لڑکوں کو سکھاتے ہیں. مثال کے طور پر میں آپ کو چھوٹا سا مثال دیتا ہوں. یہاں پر ہمارے پاس یہ سوئچ پڑا ہے، یہ سوئچ پہلے لڑکے اس کو ہاتھ نہیں لگاتے. اگر ہم روزانہ ہم ایک کام اس کو بتاتے ہیں وہ گھر میں کرو، تو یہ سوئچ چینج کرتے ہیں نا، تو اس نے ایک دن میں سیکھ لیا ہے. اچھا یہ مجھے لیکن آپ کا جو وہ کروڑپتی والی بات ہے وہ تو جی ہو نہیں سکتا. کر سکتے ہیں اگر وہ اپنے کاروبار کو کریں. میں نے آپ کو کہہ دیا میں نے 35 سال سروس کی ہے. پہلے میں انسٹرکٹر تھا، 14 میں تھا، پھر 17 میں آ گئے، اب 18 میں آ گئے. 35 سال گزارے ہیں. میں نے سارے کام اپنے کام میں خود کرتا ہوں. میں نے صرف میرا پیسہ دوائی پر لگتا ہے، میرا کچن پر لگتا ہے، باقی میرے پیسے لگتے نہیں ہیں. یہ دیکھو ہم لگائیں گے. یہ جو میں نے کپڑے پہنے یہ میں نے خود اپنی بیٹی کو ٹرین کیا. یہ کپڑے اس لیے میں نے آپ کو پہنے تھے کہ میں آپ کو کہہ دوں کہ یہ کپڑے مجھے اپنی بیٹی نے سلوائی ہے. اچھا پرنسپل صاحب ٹھیک ہے، یہ بات صحیح ہے. تھوڑا سا ایڈمیشن کا جو پروسیس ہے، بہت سے لوگ ان چیزوں کو نہیں سمجھتے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا، کتنی تعلیم ہو تو ہم جائیں. تو جو ایڈمیشن پروسیس جو ہے اس کے بارے میں تھوڑا سا. ابھی تو حکومت نے بہت آسان کر دیا ہے. یہ جو نیٹ آیا ہے سب کچھ GTB کے وہ پیج پر ہوتا ہے، لیکن ہم خود بھی ایڈورٹائزمنٹ میں یہ بتاتے ہیں. یہاں پر پہلے جو ہوتا تھا میٹرک کا لازم تھا اور 18 سے 25 سال ایج تھا. اب اسی حکومت نے یہ چینج کیا ہے. ابھی 18 سے لے کر 35 سال کا عمر ہمیں چاہیے، اور 8ویں سے لے کر اوپر جتنا بھی تعلیم ہو، چاہے PhD ڈگری ہولڈر، ویلکم. ہم اس کو تو ہم زبردست ویلکم کہتے ہیں. اچھا یہ آپ کا جو پروسیس ہے، ایک سیشن جو تعلیمی سیشن ہوتا ہے یہ 6 ماہ پر مشتمل ہے؟ یس. پہلے جو تھا، پہلے مختلف کورسز ہوتے تھے. 2 مہینے کا کورس ہوتا تھا، ایک سال کا ہوتا تھا، 2 سال کا ہوتا تھا، پھر ایڈوانس میں آ جاتا تھا. اب جو اس حکومت نے ایک نیا کورس شروع کیا ہے، CBT. CBT کا مطلب یہ ہے کہ کمپیٹنٹ بیسک ٹریننگ، یہ ہم دیا جاتا ہے. اب اس کے لیے مخصوص سیٹیں اس نے مقرر کیے ہیں. اب سال میں سارے KPK میں جتنی بھی TVC ہے اس میں ایک ہی سال میں 2 سیشن ہوتے ہیں. ایک سیشن ہوتا ہے 1 مارچ سے شروع ہوتا ہے اور دوسرا سیشن 1 اکتوبر سے شروع ہوتا ہے. یہ سارے KPK میں ایکول ہے. اب صحیح ہے. وزیر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ یہ تو ہو گیا پروسیس، ایڈمیشن کا پروسیس ہے آپ کا. اس کے بعد آپ کا جو ایگزام ہے، جو بچے یہاں پہ ٹریننگ مکمل کر لیتے ہیں، اس کے بعد جو ایگزام ہے وہ آپ کا ٹریڈ ٹیسٹنگ آپ کا جو بورڈ ہے اس کے زیر اہتمام ہوتا ہے، جس طرح ہمارے ایجوکیشن بورڈز ہیں. تو وہاں پہ وہاں سے جب ٹیسٹ لیا جاتا ہے، ایگزام لیا جاتا ہے، اس کے بعد رزلٹ اناؤنس ہو جاتا ہے، تو اس کے بعد پروفیشنل ان کو کوئی ڈگری وغیرہ یا کوئی سرٹیفکیٹ آپ الاٹ کرتے ہیں، پرووائڈ کرتے ہیں کہ جس کو لے کر وہ عام مارکیٹ میں یا دنیا میں کہیں بھی جائیں اور اس کو تسلیم کیا جائے. بالکل میں آپ کا بات سمجھ گیا ہوں. یہاں پر ایسا ہے کہ یہاں پر جو ہم لوگ بچوں کو ٹرین کرتے ہیں، اس کو ہم تین قسم کے اس کو ہم انسٹرکشن دیتے ہیں. پہلے جو اب وہ بیٹے ہیں اس کو ہم پوچھتے ہیں کہ اب کیوں اپنے ایڈمیشن لیا ہے، تو اس کا جو اندر کا جو وہ مشن ہے وہ عمر کا رہتا ہے. پھر ہم اس کو ٹریننگ پر لگاتے ہیں. جب ہم اس کو آخری مہینے میں لے کے جاتے ہیں تو اس کو یہ تربیت دیتے ہیں کہ آپ کو باہر جا کر کیا کرنا ہے. تو وہ ٹپ ہم اس کو دیتے ہیں. اس میں بہت سے لوگ کامیاب ہو جاتے ہیں. مثال کے طور پر میں آپ کو ہنگو کا مثال دیتا ہوں کہ ہنگو میں انڈسٹری اسٹیٹ نہیں ہے. یہاں پر جہاں بھی انڈسٹری اسٹیٹ ہے اس کے ساتھ ہمارے پاس وہ ریٹرن میں رجسٹریشن ہوتی ہے لڑکوں کی کہ یہاں اس کارخانے میں اتنے لڑکے گئے ہیں، اس میں اتنے لڑکے گئے ہیں. یہاں ہنگو میں نہیں. یہاں ہنگو گاؤں میں ڈسٹرکٹ بنا ہوا ہے. تو میں نیکسٹ 2 ایئر کا جو میرے پاس جو ریکارڈ ہے MD صاحب نے مانگا تھا، تو میں نے یہاں پر تقریباً 275 اسٹوڈنٹ کو میں نے ٹریننگ دی تھی 2 سال میں. تو اس میں 172 اسٹوڈنٹ میں نے روزگار پر لگائے ہیں جو میرے ساتھ اس کے نمبر بھی ہیں، MD کو بھی دیا ہے، جو ابھی وہ 15,000 20,000 25,000 کماتے ہیں، میرے ساتھ رابطے میں ہے. میں خود اس کو سینٹر بلاتا ہوں، سینٹر کے کام مجھ سے کراتا ہوں. اچھا یہ وزیر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ
6 ماہ کا جو یہ پروسیس ہے آپ کا، یہاں پہ بچے جو ایڈمٹ ہو جاتے ہیں، جس طرح تعلیمی اداروں میں ہوتا ہے کہ ان کی باقاعدہ فیسز ہوتی ہیں منتھلی بیس پہ، تو ٹوٹل اس کا کتنا خرچہ اس کا آتا ہے؟ حکومت کی طرف سے ان کو کیا امراض ملتی ہیں اور 6 ماہ کا اس کی فیس اسٹرکچر کیا ہے؟ سرکار کے جو بھی محکمے ہوتے ہیں وہاں پر عواموں کو ریلیف دیا جاتا ہے. اگر آپ پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ میں چلے جاتے ہیں تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ کتنے پیسے وہ لیتے ہیں. یہ سرکاری ادارہ ہے، یہاں پر آپ کو میں بتاؤں حیران ہو جائیں گے. یہاں پر عام پرسپیکٹس کے ساتھ 1640 روپے لیتے ہیں ٹوٹل 6 مہینے کا. اس میں بورڈ فیس ہوتا ہے، اس میں سرٹیفکیٹ فیس ہوتا ہے، اس میں ٹیوشن فیس ہوتا ہے، وغیرہ وغیرہ اس میں ہوتے ہیں. تو یہ 6 مہینے کے لیے ہوتا ہے. باقی یہاں پر جتنا بھی ٹریننگ میٹیریل ہے وہ سرکاری ہوتا ہے. 100% اس میں 80% یہاں پر ہم پریکٹیکل کرتے ہیں، 20% ہماری تھیوری ہے. یہاں پر انشاءاللہ میں نے آپ کو بتا دیا پہلے کویسچن میں کہ بہت سے لوگ یہاں پر روزگار میں ہیں، اپنا خود کماتا ہے، اپنے گھر میں کماتا ہے. پرنسپل صاحب یہ میری رہنمائی کریں میرے ناظرین کی بھی جی کہ یہاں پر ظاہری بات ہے تمام جو طالب علم ہوتے ہیں ان کی استعداد کار ایک جیسی نہیں ہوتی. صحیح بات. کچھ لوگ کافی زیادہ انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں، کچھ جو نارمل ہوتے ہیں، کچھ ڈل قسم کے ہوتے ہیں. تو آپ لوگوں نے کوئی اپنا کوئی ایسا میکنزم بنایا ہوا ہے؟ زبردست. ہم جو آتے ہیں ہمارے کلاس میں 25 لڑکے بیٹھ جاتے ہیں. ہم اگر ایک ہفتہ 15 دن کلاس چلا لیتے ہیں تو انسٹرکٹر کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہمارے لڑکے میں کس میں کون سی کوالٹی ہوتی ہے. تو یہاں پر ہم گروپ بناتے ہیں. مثال کے طور پر ایک لڑکا ذرا تیز ہے، اس کے ساتھ 2 کمزور لڑکے بٹھاتے ہیں. پھر اگر کہتے ہیں کہ کوئی 2 لڑکا وہ نکل گیا ہے ذرا آگے تو اس کے ساتھ دوسرا کمزور. یہ ہمارا زبردست میکینزم ہے. یہاں پر اگر آپ ڈیلی بیسس پر اگر آپ نے ایک ہفتہ کا دورہ ادھر کیا ہے تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ یہ ٹیکنیک میں خود کیوں نہ آ جاؤں. آپ کے پاس جو اسٹوڈنٹ ہیں، ظاہری بات ہے اسٹوڈنٹ ہیں، آپ ان کے جو ہے نا روحانی باپ کا درجہ رکھتے ہیں. جب ہم تعلیم حاصل کرتے تو اس وقت پنشمنٹ جو ہوتی تھی یہ تعلیم کا ایک لازمی جز تصور کی جاتی تھی. بالکل. ہم بچوں کو ہم نے خود ماریں کھائی ہیں، لیکن آج کے دور میں یہ کنسیپٹ نہیں ہے بچے کو مارنے کا. حکومت بھی ایکشن لیتی ہے تو ہیں تو ہمارے بچے غلط کام کریں گے. جب آپ کو غصہ آتا ہے یا آپ کے انسٹرکٹر کو یا آپ کے اسٹاف کو کسی کی بیوقوفی پر یا کسی رویے پہ یا کسی عمل پہ غصہ آتا ہے، ایریٹیٹ ہو جاتے ہیں، تو اس وقت کیا ریئیکشن ہوتا ہے آپ لوگوں کا؟ سر میں تو ایک بات بتاؤں. ویسے میں اپنی بات بتاتا ہوں. میں بہت تیز آدمی ہوں، فوراً فیصلہ کرنے والا آدمی ہوں. کلاس میں باہر کی بات کرتا ہوں. جب میں کلاس میں آ جاتا ہوں نا تو یہ سارے مجھے بچے لگتے ہیں. تو بچے سزا بھی کھاتے ہیں بچوں کو. میں بتاتا ہوں نا، کہتے ہیں کہ غصہ عقل کو کھا جاتی ہے. جب آپ کو غصہ آ جاتا ہے نا تو آپ کا عقل کام نہیں کرتا. کلاس میں کوئی ہمارے لیے 35 سال میں مجھے کوئی ایشو. ہاں ایسے اسٹوڈنٹ آئے ہیں جو اس کی تربیت اچھی نہیں ہوتی تو ہمارے فرض ہوتی ہے کہ اس کو تربیت اچھی کر دو. صحیح ہے. اچھا پرنسپل صاحب ٹھیک ہے، آپ کی بات صحیح ہے. مجھے بتائیں آپ اگر آپ نے 35 سال کی آپ کی سروس ہے اس فیلڈ میں، اگر میں مجموعی طور پر اتنے لمبے ڈیوریشن کو اگر میں کہوں کہ آپ ایکسپلین کریں کہ اب تک آپ سے جن لوگوں نے تعلیم حاصل کی ہے اور وہ پریکٹیکل لائف میں کامیاب زندگی گزار رہے ہیں، اگر ان کی ایک فگر میں آپ سے مانگوں تو آپ کیا فگر؟ میں آپ کو گارنٹیڈ کے ساتھ فگر دوں گا. میرے تقریباً 72 اسٹوڈنٹ میرے دنیا میں ہے. ماسکو، جرمنی، قطر، UAE، سعودی، آسٹریلیا میں سارے میرے ساتھ کانٹیکٹ نمبر میں. یہ تو میں نے 72 اسٹوڈنٹ وہ بتائیں کہ میرے ساتھ رابطے میں ہیں. میں اپنی ذہن سے میں اپنے گاؤں میں 22 سال نوکری کی ہے. تقریباً میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ یہ سیاسی لوگ جو ہوتے ہیں یہ ہمارے پیچھے پڑے ہوتے ہیں کیونکہ میرا ووٹ کیا ہے؟ میرا ووٹ پلاس اور پیسکس کا ہے. میرا ٹریڈنگ ہے. وہاں پر میں نے 2 ٹریڈ چلائے تھے، ٹریڈنگ کا چلایا تھا اور الیکٹریکل چلایا تھا. گھر میرا اسٹوڈنٹ بیٹا ہے. جس گھر میں جاتا ہوں مجھے خوشی ہوتی ہے کہ وہ مجھ سے زیادہ کماتا ہے، وہ مجھ سے زیادہ خوش ہے. میں قسم سے کہتا ہوں کہ میں جب گاؤں جاتا ہوں، یہ تو میں گاؤں کی بات کروں. سوات میں نے 5 سال گزارے ہیں. انشاءاللہ سوات کے کسی بھی محلے میں ایسا لڑکا نہیں ہے جو شفاعت کا شاگرد نہیں ہے، وہ کماتا نہیں ہے. ویسے میں نے آپ کی شخصیت کا جو اندازہ لگایا ہے، جی آپ کو تو اردو کا، لٹریچر کا یا فارسی کا یا پشتو کا آپ کو پروفیسر ہونا چاہیے تھا، ماہر تعلیم ہونا چاہیے تھا، کیونکہ آپ کے اندر جتنی وہی والی بال کے سوٹ میں نکلا اور نگری سے لے کر صدر تک گیا. پلاس کلر میں لگایا تھا، ٹیسٹر ادھر لگایا تھا. کوئی تو کہے گا کہ بھائی یہ بجلی والا ہے، بٹن ٹک کرے گا، سوئچ ٹک کرے گا. تو 2 دن میں تو ویسے گھر گم گیا. تیسرے دن میں ایک دوسری حرکت کے لیے گیا کیونکہ میں بھوکا تھا، روٹی نہیں تھی، میرے پاس پیسے نہیں تھے. تو میں مینا بازار میں ایک چولے والا تھا، میں اس کے پاس چلا گیا کہ اس کے پاس رس جاتا ہوتا ہے، میں چپکے سے روٹی کھاؤں گا اور نکل جاؤں گا. لیکن اللہ کا بہت کرم ہے مجھ پر.
यहाँ पर मुझे रोना आता है। मैं वहाँ बैठ के, एक बंदे ने कहा या कि बिजली वाला बेटा है, मैं फ़ौरन उठ गया कि हाँ मैं यहाँ हूँ। वहाँ पर मैं चला गया, एक वो बैकलाइट हो, ये चेंज हो गए, वो बैकलाइट स्विच था, उसमें वो बैकलाइट वो काले रंग वाला बिल्कुल वो पतली थी, वो ढीला थी, 1 सेकंड में ठीक कर दिया। मजदूरी मेरी 8 आने बनती थी, लेकिन उसने वो मुझे 5 रुपये दिए। उसी दिन मैंने 2-3 दुकानों में काम किया तो मुझे 27 रुपये पड़ गए। 27 रुपये आज के हिसाब से 27 लाख बनते थे। तो मैंने ग्राउंड में चला गया वाली बात। तो मेरा एक दोस्त था, उसमें सलातीन होटल में मुझे काम दिलवाया, वहाँ पर मैंने 3 महीने काम किया। फिर मेरा चचा था, वो लेबर डिपार्टमेंट में डिप्टी डायरेक्टर था, तो वो कहते कि तो उसने मुझे बहुत कारखानों में सर्विस की, तकरीबन 17 सर्विस मैंने की है। ये 18वीं सर्विस है जो इधर अब हमारा किस्मत। प्रिंसिपल साहब, आपकी शख्सियत तो बड़ी वो दिलचस्प शख्सियत है, आपके ऊपर तो नावल लिखा जा सकता है, फिल्म बन सकती है। और खुददारी जो होती है इससे बढ़कर नेमत और कोई भी नहीं होती है। और सच्चाई जो होती है वो ज़ुबान पे आ जाती है। आपने बड़े अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है। जेब काट कर ज़िंदगी गुजारने से बेहतर है कि आदमी खून पसीना ये करे और आप ज़िंदगी गुजारे। इस इलाके की आवाम का हम पर कर्ज है और हम उस कर्ज को अदा कर रहे हैं। नई नस्ल को की तालीम और तरबियत, इससे बड़ी इबादत और कोई नहीं है। ये बहुत बड़ी इबादत है। मैं सर आपको एक बात बताऊँ, ये इस मोबाइल में मेरे पास 42 फीमेल के नंबर है जो मेरे स्टूडेंट की माँ है। वो सुबह सवेरे मुझे कॉल करती है, पहले दुआ मुझे करती है कि उसने मुझे देखा भी नहीं है, मेरे साथ बात भी नहीं किया है, लेकिन मुझे दुआ भेजती है कि मेरे बेटे को उस्ताद को या अल्लाह उम्र दे दे, ज़िंदगी दे दे। अच्छा, एक मुझे बात बताएं कि जब एक स्टूडेंट को आप बड़ी कामयाब जगह पर देखते हैं जो आपसे स्किल्ड होकर गया है और वो ठीक ठाक उसने अपने आप को स्टेबल किया है, जब वो फ़ोन करता है तो उसकी फीलिंग कैसी होती है और आप क्या फील करते हैं? सर बिल्कुल मैं ऐसा फील करता हूँ मुझे बेटा फ़ोन करता है कि मैं कामयाब हूँ, मैं खुश हूँ। रशिया में मेरा एक स्टूडेंट है, वो मॉस्को में, वो मुझे बहुत तंग करता है कि सर जी, वो मेरे साथ बहुत मेरा स्टूडेंट है 1993 का, तो वो मेरे एज का तकरीबन बराबर है। वो मुझे कि सर जी मॉस्को आ जाओ, वहाँ पर आपको दीनी वो तरफ ज़्यादा तो आ जाए, लेकिन आपको शराब पीना होगा मॉस्को में, क्योंकि यहाँ पर सर्दी बहुत ज़्यादा होती है। तो वो जी इतने स्टूडेंट हैं मेरे बाद, जर्मनी मेरे स्टूडेंट है, सारी दुनिया में मैंने आपको बताया 72 स्टूडेंट मेरे हैं जो मेरे साथ कांटेक्ट में है, और तो मुझे पता नहीं है कि कहाँ पर वो काम कर रहे होंगे। अच्छा प्रिंसिपल साहब, ये लास्ट एंड पे जाते हैं, अपने इंटरव्यू को वाइंड अप करते हैं। ज़िला हंगू के जो नौजवान हैं और यहाँ का जो एक स्ट्रक्चर बना हुआ है बाहर जाने वाला, उसको सामने रखकर और इस अदारे की जो अफादियत है उसको मद्देनज़र रखते हुए आप ज़िला हंगू के उन बच्चों को क्या पैगाम देंगे जो मैट्रिक से आगे तालीम हासिल नहीं कर सके और जो इस वक्त दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं और जिनके सामने कोई रास्ता नहीं है कि कामयाब ज़िंदगी कैसे गुजारें? ज़बरदस्त सवाल किया है। यहाँ पर हंगू वालों के लिए तो मैं वक्त हूँ जब तक मैं इधर हूँ। हंगू वालों के लिए मैंने बहुत मेहनत की है सर जी। मैं आपको बताऊं, इमरान खान ने पाकिस्तान में 10 वोकेशनल इंस्टीट्यूट चुने हैं एडवांस टेक्निकल ट्रेनिंग के लिए। हंगू वाले खुशकिस्मत थे कि KPK में 2 सेलेक्ट हुए हैं, एक हैदराबाद सेलेक्ट, एक हंगू हमारा सेलेक्ट हुआ है। तो इस ज़्यादा खुशखबरी मैं उसको दावत देता हूँ कि आओ हुनर सीखो, बैग में डालो। अच्छा, मत करो जब काम वक्त आ जाएगा जी, वो जो बैग से काम निकालो, वो काम करो। आप रिटायरमेंट आपकी कब हो रही है? सर मेरी रिटायरमेंट सन 2024 में यानी आगे अक्टूबर 2 साल में। जो 2023 का इलेक्शन है ये पहले आ रहा है और आप 1 साल के बाद रिटायर हो रहे हैं। रिटायरमेंट के बाद इंसान की ज़िंदगी सर्विसमैन की बड़ी एक अजीब किस्म की लाइफ होती है, क्या करने का इरादा है? सर ये ज़बरदस्त सवाल है। मैंने स्टार्ट से जब मैंने सर्विस की, मेरा वालिद साहब इस नौकरी से मैंने 3 दफ़ा मुझे निकालने की कोशिश की कि आओ इलेक्शन लड़ो, आवाम की खिदमत करो। पता नहीं कि बस वो हमारी किस्मत यहाँ पर रह गई है कि अभी ये इरादा ये है कि इंशाल्लाह हमारा जो इलाका है ये बन्नू डिस्ट्रिक्ट का आखिरी हिस्सा है और लक्की डिस्ट्रिक्ट का स्टार्ट है। तो यहाँ पर हमारे लोग, हमारे लड़के अगर बन्नू चले जाते, जितने भी मशरान हैं, जितनी भी बंदे हैं, हंगू TVC आ जाए, विज़िट करे, वो अपने बच्चों को, अपने महल्ले में जितने भी गरीब लोग हैं, अनपढ़ लोग हैं, बेरोज़गार लोग हैं, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि हमारे लिए हमारे सेंटर में भेजो। 6 महीने में इंशाल्लाह उसको इस तरह बंदा बनाएंगे जिस तरह में आपके यह है, क्योंकि मेरे वालिद के शौक। आप बल्दियाती सियासत करेंगे या पार्लिमानी सियासत करेंगे?
سر ابھی تو ہم اپنے کام سے نہیں نکلے کیسے نکلیں گے؟ میں ریٹائرمنٹ کی بات لیکن سر یہ ابھی یہ حکومت نے ایک بہترین یہ جو تحصیل کا جو الیکشن شروع کیا ہے سر، میرا تو پہلا شوق یہ تھا کہ MPA سیٹ کے لیے میں لڑوں، سوچ یہ تھا، لیکن ابھی سوچ میرا محدود ہو گیا ہے کیونکہ یہ تحصیل والا جو معاملہ آ گیا ہے اس میں بہت طاقت آ گئی ہے۔ MPA MNA سے زیادہ طاقت گھر گھر کو آپ سہولت پہنچا سکتی ہے۔ ارادہ تو ہے لیکن دیکھتے ہیں جو اللہ جو سوٹ کرتا ہے انشاءاللہ وہیں موومنٹ کریں گے۔ بہت شکریہ جی، یہ تھے شفاعت اللہ وزیر صاحب، تھینک یو سر، ووکیشنل ٹریننگ اور ٹیکنیکل سینٹر ہنگو کے پرنسپل، ایک سدا بہار شخصیت، ہنستے مسکراتے چہرے۔ انہوں نے ادارے کی مجموعی کارکردگی کے بارے میں اور یہاں پہ جو طالب علم تعلیم حاصل کرتے ہیں ان کے فیوچر کے حوالے سے اور ہنگو کے نوجوانوں کے حوالے سے وہ معلومات ہمیں فراہم کی ہیں جن سے ہر کوئی فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ میرے ناظرین ضرور ان کے اس انٹرویو سے استفادہ کریں گے۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ایک نئے مہمان کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے منظور خان اور طارق مغل کو اجازت دیں۔